सलाम एंड वेलकम टू द शो सना एक पाकिस्तानी। अमेरिका में बहुत सारे लोग बहुत सारे प्रोफेशन से जुड़े हुए तो हैं ही, लेकिन बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी भी हैं जो कि पाकिस्तान में खास तौर पर एजुकेशन के हवाले से बहुत काम कर रहे हैं। आज के इस एपिसोड में हम आपको चंद ऐसे पाकिस्तानियों से मिलवाएंगे जो कि खास तौर पर एजुकेशन सेक्टर में बहुत बड़ा नाम कमा चुके हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं और आपकी मुलाकात करवाते हैं एक ऐसी खातून से जो न सिर्फ बहुत ही बाहिम्मत हैं, बल्कि अमेरिका के अंदर रहते हुए भी उन्होंने इतना फंड रेज कर लिया है कि पाकिस्तान में उससे कई स्कूल्स खुलवा दिए गए हैं। आइए उनसे मिलते हैं और ये जानते हैं कि ये सफर उन्होंने कैसे तय किया। हमारे इस शो के अंदर आप बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानियों से मिले हैं जो ना सिर्फ यहाँ पर बहुत अरसे से रह रहे हैं और यहाँ पर पाकिस्तानी कम्युनिटी और यहाँ की लोकल अमेरिकन कम्युनिटी के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, बल्कि वो समंदर पार पाकिस्तान के अंदर मौजूद पाकिस्तानियों के लिए भी बहुत कुछ करना चाहते हैं। कुछ ऐसे पाकिस्तानी जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में रहने वालों के लिए डोनेट कर दिया, वक्फ कर दिया। शिमी कुदवा भी उन्हीं में से एक हैं। TCF फाउंडेशन जो कि बहुत बड़ा नाम रखती है पाकिस्तान में भी, उसके DC चैप्टर को यहाँ पर हेड कर रही हैं। शिमी साहबा, पहले तो हमें वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। और सबसे पहले तो ये बताएं कि आखिर आपने लोगों के लिए और ख़ासतौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए अपना वक्त, अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा टाइम पीरियड देने का क्यों सोचा? मैंने इसलिए सोचा कि जब मैं पाकिस्तान से यहाँ आई थी तो मैंने कहा था मैं पाकिस्तान को छोड़ तो आई हूँ, मगर माई दिल वॉज ऑलवेज इन पाकिस्तान। मैं सोचती हूँ कि मैं थोड़ा सा काम करके यहाँ बैठ के अगर कोई फ़र्क पड़ सकता है तो क्यों ना मैं अपनी ज़िंदगी का जो वक्त करूँ पाकिस्तान के काम के लिए। और एजुकेशन में जो आपने कहा TCF, एजुकेशन के बगैर पाकिस्तान में तरक्की नहीं हो सकती। एजुकेशन इतनी ज़रूरत है, सिर्फ अमीर बच्चों के लिए नहीं, गरीब बच्चों के लिए। उन गरीब बच्चे जिनको कभी सोच नहीं सकते थे तालीम के लिए, मैंने TCF के ज़रिए उन तक तालीम पहुंचाया। उसमें कोई बच्चे ऐसे निकलेंगे जो कल हमारे लिए फ़ख्र के बाइस होंगे। और अभी तक जितना काम TCF ने किया, मैं ये कह सकती हूँ कि कोई और ऑर्गेनाइजेशन सब अपने जानते अच्छा काम करे, TCF ने भी बहुत बड़ा इनकलाब गरीब बच्चों की ज़िंदगी में लाए, चाहे वो लड़कियाँ हों लड़कियाँ हों। उन अदारों से, उन महलों से बच्चों को लाए हैं जहाँ तालीम का नाम नहीं था, लाइक मच्छर कॉलोनी और ऐसे बहुत सारी कॉलोनीज़ हैं पाकिस्तान में और जगह में जहाँ सबसे गुर्बत थी, जहाँ लोग सोच नहीं सकते थे कि कभी यहाँ के बच्चे लिखना भी सीखेंगे। और ये मुझे जो सबसे ज़्यादा, जब मैं सोती हूँ मुझे इत्मीनान होता है कि कम से कम मेरी थोड़ी सी मेहनत से पढ़ाई का नाम पाकिस्तान में हो रहा है। अच्छा, पाकिस्तान में तो TCF काम कर ही रहा है, यहाँ पर आपने एज अ DC चैप्टर हेड किस तरह से मुख्तलिफ इवेंट्स को कंडक्ट किया और लोगों ने आपको रिस्पॉन्स कैसा दिया? जब मैंने TCF का शुरू किया था, DC में लोगों को कुछ नहीं मालूम था कि TCF क्या चीज़ है। तो मैं अपने जब मिलने वालों से मिलती थी, मैं बहुत इंसिस्ट करती थी कि जब आप पाकिस्तान जाएं, आप एक स्कूल खुद विज़िट करके आए और देख के आए। अगर आपका दिल मानता है तो फिर आप पैसे दें। तो मैंने हर साल एक इवेंट मई में करती हूँ, उनका गाला जो मेन होता है। शुरू में बड़ी रिजेंटमेंट थी, लोग इतने पैसे नहीं देते थे। रिजेंटमेंट इस तरह की नहीं थी कि लोग ख़िलाफ़ थे, लोग समझते थे कि कहाँ से इतने गरीब बच्चे पढ़ के अच्छा क्वालिटी की एजुकेशन होगी। मगर TCF को अगर आप पाकिस्तान में जाके देखें, उनकी बिल्डिंग, उनकी क्वालिटी हर गांव में सेम तरह की होती है। और फिर जब लोगों ने खुद जा के देखना चाहा, आज माशाल्लाह से लास्ट ईयर हमारा जो गाला हुआ उसमें हमने तकरीबन 700,000 जमा किया एक शाम में। और उस पैसे से 4 स्कूल बनवाए। अभी तक DC से हमने 8 स्कूल बनवा चुके हैं। अब मेरा स्कूल का अब जो गाला आ रहा है वो मई 11 को आ रहा है, जो कि बिल्कुल अगले हफ्ते है। उसमें मुझे अभी तक कोई 3 लोगों ने, इंडिविजुअल डोनर्स फ़ोन करके कह चुके हैं कि हम स्कूल्स देना चाहते हैं। और बाकी जो स्कूल बनेगा वो DC के पैसों से बनेगा। तो अब आप देखें, लोग ये समझ रहे हैं पाकिस्तान की जो सलूशन है सिर्फ तालीम है। तालीम के अलावा कोई चीज़ और आप करके दिखला दें, कुछ भी करें, वो नहीं हो सकती जब तक कि हमारी सब जगह गांव-गांव तक पढ़ाई की नहीं हो। तो TCF ने इस मामले में लिटरली मैं समझती हूँ रेवोल्यूशन लाए गरीब के एरियाज़ में। अच्छा, जब आपने TCF के हवाले से यहाँ पर काम करना शुरू किया तो पाकिस्तानी कम्युनिटी ने आपको कैसा रिस्पॉन्ड किया? ये मुझे बहुत अच्छा आपने सवाल किया। ये बेहतरीन सवाल इसलिए मेरे लिहाज से इसलिए कि जब मैंने TCF, चूँकि मेरे साथ जो और ऑर्गेनाइजेशन में औरतें मेरे उम्र की मर्द लोग काम कर रहे थे, इसमें मैंने यंग जनरेशन के साथ काम किया। यंग जनरेशन मतलब जो 30 से लेके 45 के बीच में है,
جن کا کریئر ہے بہت ایگریسو کریئر میں ہے اور بہت سکسیزفل ہے، مگر وہ چونکہ پاکستان سے پڑھ کے آئے ہیں، کوئی ہائی اسکولس کر کے آئے ہیں، ان کو اپنے ملک میں واپس، ان کو بھی یہ ہے خیال کہ تعلیم سے فرق پڑے گا. تو بڑی میری اچھی ایکسٹریم ہیلپ فل بچے ہیں. میں ان کو بچہ کہتی ہوں، میں شبی آپا کہلاتی ہوں اس لیے کہ سب میرے ساتھ ہر سنڈے کو تقریباً آلٹرنیٹ سنڈے کو میرے گھر میٹنگ ہوتی ہے، اور بہت ایگریسولی وہ لوگ سپورٹ کرتے ہیں. اور ان کا بھی یہی ڈریم ہے کہ پاکستان میں چینج آنا چاہیے، اور وہ ایجوکیشن ہے. میں اگر پاکستان میں ہی رہتا اور میں اگر باہر نہ جاتا، شاید میرا یہ ویژن ڈیولپ ہی نہ ہو سکتا. میرے اسکول چلانے میں بھی اور میرے اپنا جو ہم لوگوں کا فیملی بزنس ہے، دونوں اینگل سے مجھے بڑی ایک سپورٹ مل رہی ہے بیکاز آف مائی ایکسپیرینس ان امریکہ. یہاں رہنے والے بہت سے پاکستانی تو ایسے ہیں جو کہ اپنی قوم کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن کئی ایسے پاکستانی نوجوان بھی ہیں جو اپنے ملک واپس جا کر اپنی قوم اور خاص طور پر اپنے مستقبل کے معماروں کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں. آئیے ایسے ہی چند پاکستانیوں میں سے ایک نوجوان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. ایک چیز جو مجھے یو ایس کی بہت زیادہ یاد آتی ہے وہ ادھر کے سسٹم کی ٹرانسپیرنسی ہے، جو صفائی ہے وہاں کے سسٹم میں، کہ آپ نے اپنا لائسنس بنوانا ہے، آپ نے بینک اکاؤنٹ کھولنا ہے، آپ نے نوکری لینی ہے، آپ کو کسی سفارش، کسی کرپشن آپ ایکسپیرینس ہی نہیں کرتے. تو یہ میں بہت زیادہ وہاں کا مس کرتا ہوں. میں 83 میں میری کراچی میں پیدائش ہوئی تھی اور 88 میں ہم اسلام آباد شفٹ کر گئے تھے، اور میری سکولنگ پرائمریلی وہاں پہ ہی ہوئی ہے. پھر 16 سال کی عمر میں میں امریکہ شفٹ ہو گیا تھا اور وہاں پہ میں نے اپنی پڑھائی کنٹینیو کی. باہر بھیجنے کا فیصلہ بنیادی طور پہ اس لیے تھا کہ باہر کے جو ملک ہیں ان میں تعلیم کا معیار ذرا بہتر ہوتا ہے. 16 سال کی عمر میں وہاں جانا ایک آسان فیصلہ میرے لیے نہیں تھا، میرے ماں باپ کے لیے بھی شاید نہیں تھا. اور جب میں پہلی دفعہ گیا تو میں گھر سے جب ہم ایئرپورٹ کے لیے نکلے ہیں تو بس پھر میرا رونا شروع ہو گیا تھا اگلے 20-25 گھنٹے. بٹ وہاں ایک دفعہ میں پہنچا اور پہلے 1-2 مہینے جب میں نے وہاں پہ اسکول اٹینڈ کیا اور اپنے چند دوست بنانے شروع کر دیے اور سمجھنا شروع کر دیا کہ ایک فرینڈلی کلچر تھا وہاں پہ. اسکول کا ایکسپیرینس بھی بڑا اچھا رہا میرا. I graduated very respectfully and I made a lot of friends جن سے میرا ابھی تعلق رہتا ہے. پاکستان بھی وہ ان میں سے چند چکر لگاتے رہتے ہیں. پروفیشنلی بھی میں نے ہر قسم کے وہاں پہ کام کیے. وہاں پہ میں نے پیزا ہٹ میں ڈیلیوری بھی کی، وہاں پہ میں نے ایک ٹیکنالوجی کمپنی کے لیے بھی کام کیا، وہاں پہ میں نے ایک انشورنس کمپنی کے لیے بھی کام کیا. تو ایک بڑا اچھا انوائرمنٹ مجھے وہاں پہ ملا. میں نے جو ٹائم امریکہ میں گزارا اس میں جو سب سے ٹریجک ایک ٹائم تھا اور بہت ایک کنفیوزنگ ٹائم تھا وہ سپٹمبر 11 کا تھا. اندر سے سب پاکستانیوں اور مسلمانوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہمیں شاید ملک چھوڑنا پڑے گا، اتنے برے حالات ہونے والے. ڈسکریمنیشن ایک بڑے مائنر لیول پہ شروع ہو گئی، بٹ ادھر کی گورنمنٹ نے ایک ریزولوشن پاس کی، ایک زیرو ٹالرنس پالیسی، کہ اگر مجھے فیل ہوتا ہے میری ورک پلیس میں میری طرف ڈسکریمنیشن والا ایٹیٹیوڈ ہے تو میں جا کے شکایت لگاؤں تو مینجمنٹ اس پہ ایکٹ کرے گی اینڈ وہ میک شور کریں گے کہ یہ چیز آئندہ کبھی نہ ہوئے. اللہ کا شکر ہے بڑی عزت سے ایک بھی ایسا ایکسپیرینس نہیں ہوا جو میں کہہ سکوں کہ ہمیں واپس پاکستان چلے جانا چاہیے. ہم نے اپنا پہلا پروجیکٹ کیا میری دادی کے انسیسٹرل ولیج مراڑا شریف میں، جو لاہور سے تقریباً 200 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. یہ این جی او ہم نے اپنی دادی کے نام پہ رکھی، ان کا نام تھا مبارکہ، تو اس کا نام ہم نے مبارکہ کیمپس رکھا ہے. کلاس 5 تک ہم نے اسے کویڈ رکھا ہے اور 6th آنورڈز میٹرک تک یہ گرلز اونلی اسکول ہے. ماشاءاللہ ہماری اسٹرینتھ 720 کے ارد گرد اس وقت ہے اور 6.5 سال ہو گئے ہیں. ایک ادارہ ہے دی سٹیزنز فاؤنڈیشن،
جو 800 اسکول کے قریب پاکستان میں چلا رہے ہیں. ہم نے ان سے ایک مینجمنٹ ایگریمنٹ کی ہے کہ ہماری جو ٹیچرز کی ہائرنگ ہے, ان کی ٹریننگ ہے اور ان کی جو سیلری لیولز ہیں, اینی تھنگ ریلیٹڈ ٹو دا ایڈمنسٹریشن, بیکاز ہماری اس کے اندر کوئی اسپیشلٹی نہیں تھی. سٹیزنز فاؤنڈیشن ہمارے ساتھ 2006 سے ہے اور وہ ہماری اس علاقے میں سب سے بڑی سپورٹ ہے. عام طور پہ جو ٹی سی ایف کے ڈونرز ہیں وہ لینڈ دیتے ہیں یا رننگ کاسٹ دیتے ہیں یا بلڈنگ سٹرکچر بنانے کے لیے مدد کرتے ہیں, لیکن جب یہ اسکول بنا تو دس واز ون آف دا آئیڈیل سچویشنز دیٹ وی ہیڈ دا لینڈ اینڈ دا بلڈنگ اینڈ دا انفراسٹرکچر, سارا کچھ انہوں نے ڈونیٹ کیا. ایک ہمارا اسکول کا نظام یہ ہے کہ ہمارا 42 کا سٹاف ہے وہاں پہ, جو ہماری ٹیچرز ہیں وہ ساری کی ساری فیمیلز ہیں. ایز اے پالیسی دیر آر نو میل ٹیچرز, دیر آر اونلی فیمیل ٹیچرز ان آر انسٹیٹیوٹ. یہ بھی ایک سوسائٹی کو امپاور کرنے کا ہم نے طریقہ اختیار کیا. جب میں ٹی سی ایف میں آئی تو انہوں نے میری ماسٹرز ٹریننگ کروائی, جس میں میرے اندر جو سکلز تھیں ان کو اور بہتر امپرومنٹ ملی, جس سے آج جو بچے ہیں وہ فائدہ حاصل کر رہے ہیں. یعنی کہ میرے تھرو وہ ان کے کنسیپٹ جو ہیں وہ بہت اچھی طرح کلیئر ہو رہے ہیں اور وہ اپنے ٹاپکس بہت اچھی طرح کلیئر کر رہے ہیں. ظاہر ہے میرے میں کانفیڈنس آیا, جس کی وجہ سے بچوں کی جو کانفیڈنس ہے وہ بھی اویل ہوا اور وہ باہر لے کر آئے اپنی سکلز کو. ادھر کی جو ایک خاص بات ہے کہ یہ صرف مراڑہ شریف کے بچے نہیں, یہاں پہ بلکہ 10 کلومیٹر کے ریڈیس سے بچے آتے ہیں اور ان کے پیرنٹس آتے ہیں, وہ وزٹ کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ یہاں کا جو معیار ہے اور جو بلڈنگ کی ایک انہیں خصوصیت بھی لگتی ہے وہ باقی سکولز میں انفارچونیٹلی یہاں پہ نہیں ہے. تو بہت ایک ہمیں اچھا رسپانس آیا, اتنا اچھا رسپانس تھا کہ ہمیں ضرورت پڑی یہاں پہ اور کنسٹرکشن ایکسپینڈ کرنے کی. میں اگر پاکستان میں ہی رہتا اور میں اگر باہر نہ جاتا, شاید میرا یہ ویژن ڈیولپ ہی نہ ہو سکتا. میرے اسکول چلانے میں بھی اور میرے اپنا جو ہم لوگوں کا فیملی بزنس ہے, دونوں اینگل سے مجھے بڑی ایک سپورٹ مل رہی ہے بیکاز آف مائی ایکسپیرینس ان امریکہ. جو ویسٹرن کلچر کی اچھی باتیں ہیں وہ ڈیفینیٹلی سیکھی ہیں, اور جو بھی انفلوئنس یہ ادھر کر سکے ہیں سوسائٹی میں, جہاں جہاں یہ ملے ہیں, جہاں جہاں اٹھے بیٹھے ہیں. مجھے پہچان ہوگی ہے ہیومینٹی کی. آئی ریکگنائز ہیومینٹی, دس از دا بگیسٹ ایسٹ دیٹ آئی ہیو گینڈ. اور مجھے خوشی ہے کہ اس نے اپنے روٹس نہیں چھوڑے. میری ایک بڑی خواہش ہے کہ میں یہ جو اسکول چلا رہا ہوں اس کے بچے بھی انشاءاللہ اللہ نے توفیق دے کہ یہ اس پار جائیں اور وہاں سے ایکسپوجر حاصل کریں اور وہاں سے جو میں اچھی چیزیں سیکھ کے آیا ہوں وہ سیکھیں اور ہمارے معاشرے میں آ کے ان پہ عمل کریں, اور یہاں سے بھی جو ہماری اچھی ویلیوز ہیں وہ اس پار لے کے جائیں اور ان لوگوں کو بھی سکھائیں اور ان لوگوں کو بھی بتائیں. وہ بھی ہمارے کلچر میں اتنا ہی انٹرسٹ لیتے ہیں جتنا ہم ان کے کلچر میں لیتے ہیں. اس سے بہتر سروس اسٹوڈنٹس جو کر سکتے ہیں کوئی ایمبیسڈر نہیں کر سکتا, کوئی گورنمنٹ نہیں کر سکتی. یہ صرف ہم لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ ہم ایک برج بلڈ کریں اپنی سوسائٹیز کے بیچ میں. بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم سیکھ سکتے ہیں یہاں سے, تو میں دیکھ کر مس کرتا ہوں کہ آئی وش ہمارا ٹریفک ایسا ہو, آئی وش کہ ہماری اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوں, فریڈم ہو, ہیلتھ کی فیسلٹیز ہو, ایجوکیشن کی فیسلٹیز ہوں, لا اینڈ آرڈر ہو. یہ تمام چیزیں ہمیں دنیا سے اٹھانی چاہیے. بہت سارے اداروں کے ساتھ ساتھ بہت سے فنکاروں نے بھی اب تعلیم کے میدان میں قدم رکھا ہے, نہ صرف اس لیے کہ وہ تعلیم کے فیکٹر کو خاص طور پر لوگوں کے اندر اجاگر کر سکیں بلکہ تعلیم کو عام بھی کر سکیں. شہزاد روئے بھی انہی میں سے ایک ہیں جو کہ زندگی ٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں. آئیے آپ کی ان سے ملاقات کرواتے ہیں. تجھے جس کا ہے انتظار, جس کا ہے انتظار, وہ تو خود ہے میرے یار. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. شہزاد روئے ان پاکستانیوں میں شامل ہیں جو اپنے ارد گرد کے حالات کے بارے میں صرف شکایت نہیں کرتے بلکہ انہیں بدلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. میں سوچتا ہوں لوگ اس سے یاد رکھیں کہ کہیں ہم نے پیراڈائم کو شفٹ کیا ہے. میں نے لوگ یہ کہیں کہ کہیں ہم نے یوتھ نے, صرف میں نہیں, جو ہماری جنریشن ہے پوری, اس نے پاکستان کو ایک سالڈ اسٹیٹ بنانے کی کوشش کی. آئی ہوپ اس طرح سے یاد رکھیں.
ट्रस्ट के जरिए शहजाद ने ये तो साबित कर दिया कि मिलजुल कर अगर एक मंसूबे के तहत काम किया जाए तो पाकिस्तान में बच्चों को कम खर्च में आला तालीम दी जा सकती है, गवर्नमेंट स्कूलों का मयार बेहतर बनाया जा सकता है और ऐसे बच्चों के हाथों में भी कलम थमाया जा सकता है जिनके हाथ औजार उठाने पर मजबूर हैं। कहते हैं कि इस कोशिश को आगे बढ़ाने का पैशन उन्हें हर साल पाकिस्तान से अमेरिका भी ले आता है। मैं ज़िंदगी ट्रस्ट के लिए आके इधर कॉन्सर्ट्स करता हूँ अमेरिका में और उससे फ़ंड रेज़ करता हूँ ज़्यादातर, और फिर बाकी पाकिस्तान में जो डोनेट वगैरह करते हैं, बट ज़्यादातर मैं खुद कॉन्सर्ट्स रेज़ कर लेता हूँ। तो इसलिए हर साल आता हूँ, 10 साल दोबारा आया हूँ ताकि वो एक इंस्टीट्यूशन जो हमने पाकिस्तान में बनाई हुई है फातिमा जनाब, वो चलती रहे और रेप्लिकेट कर सकें उसको। तो क्या अमेरिका की कोई ऐसी बातें हैं जो शहजाद पाकिस्तान में भी देखना चाहते हैं? बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम सीख सकते हैं यहाँ से, तो मैं देख कर मिस करता हूँ कि आई विश हमारा ट्रैफिक ऐसा हो, आई विश कि हमारी और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो, फ्रीडम हो, हेल्थ की फैसिलिटीज़ हो, एजुकेशन की फैसिलिटीज़ हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, ये तमाम चीज़ें हमें दुनिया से उठानी चाहिए। आई होप पाकिस्तान में भी ये बहुत जल्द हम देख सकेंगे, बट अपनी कल्चरल वैल्यूज़ के साथ हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है पाकिस्तान। लेकिन शहजाद समझते हैं कि पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए बाहर रहना जरूरी नहीं, दूर रहकर भी पाकिस्तानी होने का हक अदा किया जा सकता है। देखिए, मुल्क से बाहर जाना कोई बहुत बुरी बात नहीं होती और मुल्क वापस आ जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। लोग हिजरत करते रहते हैं, आगे पीछे जाते रहते हैं। आई थिंक यहाँ जो लोग रहते हैं उनका पाकिस्तान में रहने वालों से ज़्यादा प्यार देखा है मैंने। जितना आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बाहर बैठ के, वो बहुत ज़बरदस्त बात है। मैं ये नहीं कहता वापस आ जाएं, वापस उनकी अपनी मर्ज़ी है, बट यहाँ बैठ के भी कंट्रीब्यूट करते रहें। यार को मेरे तुमने समझा है क्या? शहजाद को म्यूजिक सीन पर आए 15 साल से ज्यादा हो गए हैं। इस दौरान बहुत कुछ बदला, लेकिन शहजाद की आइडेंटिटी नहीं बदली। इसका राज क्या है? तो मैंने सिर्फ म्यूज़िक सिर्फ बनाने के लिए नहीं बनाया, फिर बाद में मुझे जब कोई चीज़ किसी से इंस्पायर होता था तो म्यूज़िक बनाता था। शायद वो चेंज आता रहा, लोग समझते थे मैं बड़ा कैलकुलेट करके बना रहा हूँ, बट ऐसा था नहीं। इट्स जस्ट दैट कि बनता गया, जो फील होता गया, वो प्लान नहीं किया बदल। अब राज की बात हो ही रही है तो हमने शहजाद से कुछ ऐसी बातें भी पूछी जो शायद इससे पहले उन्होंने कभी नहीं बताई। अगर आप सिंगर ना होते तो क्या होते? बहुत ही कोई नालायक ऑफिस में काम करने वाला शख्स होता है। कोई ऐसी चीज़ आपके बारे में जो आपके फैंस को नहीं पता? मेरी आखिरी उंगली कटी हुई है। ये कैसे हुआ? ये बचपन में कट गई थी। किसकी गलती थी? मेरी। बताएंगे क्या किया था? दरवाजे पे आ गई थी, बर्थडे थी मेरी बहन की, और उसको किसी ने दरवाज़ा बंद किया तो कट गई। कोई ऐसी चीज़ जिसके बगैर आप घर से नहीं निकल सकते? कपड़े पहने बगैर घर से नहीं निकल सकता, बाकी कोई भी चीज़ भूल सकता हूँ। स्टेज पे अभी तक कोई एम्बैरेसिंग मोमेंट हुआ हो? कई, बहुत सारे। भावलपुर में मैं कॉन्सर्ट कर रहा था, जज्बात में आगे निकल गया, स्टेज ख़त्म हो गया था, तो नीचे लोग खड़े थे तो उन पे गिरा था जाके। I'm sure some people enjoyed that. I hope. ज़िंदगी में किसको रोल मॉडल समझते हैं अपना? अरे माँ बाप ने बड़ा मुझे उनसे सबसे ज़्यादा करीब रहा हूँ, तो वो रोल मॉडल है मेरे। डर किस चीज़ से सबसे ज़्यादा लगता है? अपने गुस्से से। बहुत तेज़ है। हमारे अपने गुस्से में अपना ही नुकसान हो जाता है, तो ख्याल करते हैं। सक्सेस को आप कैसे डिफाइन करते हैं? सक्सेस मुझे लगता है कि तालीम के हवाले से मैं कहूँ, इवन अपने म्यूज़िक के हवाले से, जब लोग क्वेश्चंस पूछते हैं, बच्चे आके क्वेश्चन पूछते हैं, हमने आपका वो गाना सुना तो उसका क्या मतलब होता है कि नेक हो जिसको मौका नहीं मिला। तो आई थिंक जब सवाल पूछना शुरू कर देना जब यंग बच्चे हैं, तो इसका मतलब है तब्दीली आ रही है। म्यूजिक जैसे मुश्किल प्रोफेशन में जगह बनानी हो या पाकिस्तान में तालीम के निज़ाम में बेहतरी लाने जैसे बड़े चैलेंज का सामना करना हो, लगता है दोनों जगह शहजाद रॉय की फिलॉसफी शायद एक ही है। हालात तुझे बदले, तू हालात बदल दे यार। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो कि एजुकेशन तो ख़ास तौर पर आम करना चाहते हैं, लेकिन कुछ इदारे ऐसे भी हैं जो कि बच्चों के अंदर अवेयरनेस लाना चाहते हैं और उनकी सोच को मज़ीद पुख्ता करना चाहते हैं। ऐसे ही एक प्रोग्राम जिसकी शुरुआत की गई है कराची में, आइए आपको उसके बारे में बताते हैं।
پاکستان کے ننھے معماروں کا مستقبل ان کو ملنے والی تعلیم پہ منحصر ہے۔ ملک میں بنیادی تعلیم کی فراہمی بذات خود ایک مشکل کام ہے، مگر حکومت اور طالب علموں کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک نئی ٹیم میدان میں کود پڑی ہے۔ سٹیزنز آرکائیو آف پاکستان ایک خاص کریکولم کے تحت گورنمنٹ کالجز میں، اسکولز اور اب انشاءاللہ کالجز میں جائے گا۔ کوشش ہماری یہ ہے کہ بچوں میں ایک اویئرنیس پیدا کی جائے۔ ابھی شعور ہمارے میں اتنا ہے نہیں کہ بچوں کو تعلیم دی جائے کہ نہ دی جائے، تو ہم اپنے اس کریکولم کے تحت لڑکوں میں بھی اور لڑکیوں میں بھی یہ اویئرنیس پروگرام ہے۔ ہمارے پاس کافی اسکول ہیں، کراچی میں بھی اور لاہور میں بھی، اور کئی ہزار بچے ہمارے پاس ہیں جن کے پاس ہم جاتے ہیں اور اپنے انٹریکٹیو ٹیچنگ میتھڈز، یعنی کہ یہ کیا بات ہوئی، کوئی کتاب نہیں ہے، کوئی امتحان نہیں ہے، کوئی ٹیسٹ نہیں ہے، اس کے تو نمبر بھی نہیں ملیں گے، سر پڑھنے کا کیا فائدہ؟ لیکن پھر خود ہی 2-4 کلاسز اٹینڈ کرنے کے بعد ان کو محسوس ہوتا ہے کہ ارے اس میں تو ہمیں مزہ آ رہا ہے، ہم لوگ کھیل بھی رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں، ہماری کلاس میں باتیں بھی ہو رہی ہیں، اور کلاسیں ریگولرلی ہوتی ہیں۔ گورنمنٹ اسکولز میں عام طور پہ کافی جگہوں پر آپ کو دیکھا جاتا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیچرز اپنی ساری کلاسز بھی کنڈکٹ نہیں کرتے ہیں، اکثر ٹیچرز کلاس کے باہر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ پہلے تو گورنمنٹ اسکولز میں ایک تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں گورنمنٹ اسکولز میں جائیں یہ وہ، لیکن ہم آئیں گے تو ہمیں پرابلمس کا پتہ چلے گا نا۔ ہم دور سے بیٹھ کے صرف کرٹیسائز نہیں کر سکتے، ہمیں آ کے چینج کرنا پڑے گا۔ اپنے قیام کے وقت انڈین نیشنل کانگریس برطانیہ سے آزادی نہیں چاہتی تھی، اس وقت یہ نہیں تھا کہ ہمیں برٹش کو بھگانا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم چینج کریں گے اس کو، اور اچھے لوگ پاکستان سے چلے جاتے، پاکستان میں رہتے نہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستان میں رہیں اور پاکستان کے لوگوں کی خدمت کریں۔ کسی بھی قوم کے بننے اور بگڑنے میں ایجوکیشن بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اس لیے اگر اپنی قوم کو مضبوط کرنا ہے تو پھر سب سے پہلے ایجوکیشن کی بنیاد رکھنی ہوگی۔ بہت سارے ایسے پاکستانی ہیں جو کہ ایجوکیشن کے حوالے سے کام تو کر ہی رہے ہیں، لیکن ان کو ضرورت ہے آپ سب جیسے بہت سے پاکستانیوں کی سپورٹ کی۔ اگلے شو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئی جگہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ثنا ایک پاکستانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔